حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا ہجرت سے 27 سال پہلے مکہ میں پیدا ہوئیں، اور ان کی شادی حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوئی۔ ہجرت کے سال سن 1 ہجری جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تھے، ان کے گھر والے ان دونوں حضرات کے لیے زاد راہ تیار کر رہے تھے۔ ایک تھیلے میں کھانے کا کچھ سامان ڈالا اور ایک مشکیزے میں پانی ڈالا، لیکن ان دونوں کے منہ بند کرنے کے لیے کوئی چیز نہ ملی۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے کمر بند کو کھولا، اس کے دو حصے کیے، ایک کے ساتھ توشے دان کا منہ اور دوسرے کے ساتھ مشکیزے کا منہ باندھا۔ اس عمل کی وجہ سے حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا کو ذات النطاقین کا لقب ملا، یعنی دو پٹکوں والی۔